एक हदीस शरीफ से मैं बात का आगाज करता हूँ। हुजूर नबी रहमत शफी उम्मत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व बारक वसल्लम, आपका फरमाने अक़दस है, मन सल्ला अलैहि खमसीन मर्रतन फी कुल्लि यौमिन स्वाफ़हतुहु यौमल क़ियामा। फरमाया जो बंदा हर रोज़ की बुनियाद पर अपनी आदत बनाए कि वो मेरी ज़ात पर 50 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेगा, मेरे आका फरमाते हैं क़यामत वाले दिन मैं उसके साथ मुसाफ़हा फरमाऊँगा, यानी सलाम लूँगा। ये बहुत बड़ी सआदत है कि 50 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें और ये बरकत हमें मुयस्सर आ जाए। मुफ्ती अहमद यार खान नईमी गुजराती रहमतुल्लाह अलैह, आपने मिरातुल मनाजी में लिखा है, अगर कोई बंदा दुरूद पाक इतनी मोहब्बत और शौक और कसरत से पढ़े कि वो दुआ मांगने का वक्त ही ना पाए, बस दुरूद ही पढ़ता रहे, तो फरमाया अल्लाह बिन मांगे उसे हर चीज अता फरमा देता है। और वजह ये दुरूद पाक की कसरत व बरकत होती है। अल्लाह करीम हमें अमल की तौफीक अता फरमा दे। जो मैंने आया करीमा पढ़ी है उसका सहारा लेकर मैं बात को आगे चलता हूँ। उन्वान मेरा ये है, अकीदे की अहमियत क्या है और अहले सुन्नत का अकीदा क्या है। ये आज की मेरी गुफ्तगू का मौजू है। आप तवज्जो रखेंगे तो ये उन्वान मैं आपके सामने अर्ज करूंगा। देखिए, पूरी दुनिया के अंदर लोग, कोई भी आप किसी को भी देख लें तो वो शायद आपको यही कहेगा कि मैं बिल्कुल सही रास्ते पर हूं। लेकिन याद रखें, कुरान मजीद बुरहान रशीद ये वो किताब है जिसमें सब कुछ है पर झूठ नहीं है। समझ आ रही है मेरी बात की? कुरान मजीद में सिर्फ एक चीज नहीं और वो झूठ है, हर चीज सच लिखी हुई है। इस कुरान मजीद ने हमारी हिदायत के लिए सारे उसूल बयान कर दिए। हम जब इन उसूलों पर अपने आप को परखेंगे या देखेंगे तो खुद ब खुद वाज़ेह हो जाएगा कि सीधा रास्ता किस बंदे का है। सीधे रास्ते के लिए ना तो इलाका शर्त है, ना दाढ़ी शर्त है, ना पगड़ी शर्त है, ना मदरसा शर्त है, ना कोई कौम शर्त है। समझ आ रही है? वो जो दलाइल कुरान और हदीस ने बयान किए सिर्फ वो शर्त है। अगर वो किसी में भी पाई जाए तो वो अबू बकर हो तो तब भी सीधे रास्ते पर है, वो हबशा का बिलाल हो वो भी सीधे रास्ते पर है। समझ आ रही है आप हज़रात को? तो वो आपने दलाइल देखने हैं कि कुरान और हदीस में वो क्या है, ताकि हम सीधे रास्ते पर चल सकें। कुरान मजीद पहला ही पारा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये जो सूरह पाक है, इसके अंदर एक आयत है, अल्लाह ने फरमाया इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। ये दुआया कलमा है। अल्लाह फरमाता है कि जब तुम अल्हम्दु पढ़ते हो तो इसके अंदर ये मुझसे दुआ मांगा करो। क्या? इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमा। ये बंदा अपने रब से दुआ कर रहा है। आज आप जमाने में देख लें, कोई भी किसी भी मकतबा फिक्र के बंदे को देख ले तो वो ये कहेगा कि मेरा सीधा रास्ता है, मैं कुरान पढ़ रहा हूं, मैं हदीस पढ़ रहा हूं, मैं बुखारी शरीफ से दिखाता हूं, मैं फलां करता हूं। भाई ठीक है, तू अपने आप को कहता है सीधा रास्ता है, तू सही रास्ते पर है, लेकिन हम कुरान से पूछेंगे कि सीधा रास्ता तेरा है या किसी और का है। अगर आपको बात समझ आए तो आप सुभान अल्लाह माशाअल्लाह कह सकते हैं। अच्छा, कुरान ने कहा कि पहले दुआ मांगो अपने रब से कि मुझे सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमा। अब सारे लोग मैदान में आ गए, मेरा सीधा रास्ता है, मेरा सीधा रास्ता है। मैंने कहा नहीं, कुरान पढ़ते हैं। कुरान ने कहा सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम, सीधा रास्ता उसका नहीं है जो खुद कहे मेरा सीधा रास्ता है। सीधा रास्ता उन लोगों का है जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ है। अब ये दूसरी बात आ गई। पहला था सीधा रास्ता। अब जो भी दावा करे कि मेरा सीधा रास्ता है, नहीं भाईजान, कुरान बताएगा सीधा रास्ता किसका है। तो सीधा रास्ता उन लोगों का है जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ है। तो अब बताओ भाई इनाम है? कहते हाँ मेरे ऊपर इनाम है। पहले मेरा एक मदरसा था, अब 2 हो गए, इनाम नहीं तो क्या है। पहले मेरा एक बेटा था, अब 2 हो गए, इनाम नहीं तो क्या है। पहले मेरी एक दुकान थी, अब 2 हो गई, इनाम नहीं तो क्या है। वो अपनी ही दलीलें गढ़ गढ़ के दे रहा है और बता रहा है मेरे ऊपर इनाम है। मैंने कहा नहीं, हम कुरान से पहले पूछेंगे इनाम किस पर हुआ है। समझ आ रही है आप हज़रात को? तो 5वें पारे में मेरे रब ने ये मसला भी हल कर दिया। फरमाया अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाኢ वस्सालिहीन। फरमाया अल्लाह ने जिन पर इनाम किया है, गौर से सुनना हज़रात,
پہلی جماعت ان میں نبیوں کی ہے، دوسری صدیقین کی ہے، تیسری شہداء کی ہے، اور چوتھی اللہ کے ولیوں کی جماعت ہے۔ یہ ہیں لوگ جن پر اللہ کا انعام ہوا ہے۔ اپنی طرف سے دلائل نہ دو کہ میرے اوپر اللہ کا انعام ہے، جو قرآن نے کہا ہے وہ چیز دکھا، اگر آپ کے پاس ہے تو پھر میدان میں آ۔ 4 جماعتیں رب نے گنوائیں، فرمایا نبیوں پر میرا انعام، صدیقوں پر میرا انعام، شہیدوں پر میرا انعام، ولیوں پر میرا انعام۔ اب میں آپ کا مسئلہ ختم کر دوں، ذہنوں میں خلش لیے بیٹھے ہیں کس مولوی کو سنیں کس کو نہ سنیں۔ میں نے کہا یہ آیات بتاتی ہیں سیدھے راستے پر چلو، سیدھا راستہ انعام والوں کا ہے۔ انعام 4 جماعتوں پر ہے، نبیوں، صدیقوں، شہیدوں اور ولیوں۔ کلمہ پڑھ کے، بڑا وزنی جملہ عرض کر رہا ہوں، اگر آپ اس کی قدر کریں تو، کلمہ پڑھ کے جو نبیوں، صدیقوں، شہیدوں، ولیوں کے پیچھے چلے وہ سچا ہے، اور جو ان سے جلے وہ جھوٹا ہے۔ جو ہے کہ کوئی نہیں آپ حضرات کی مسئلہ حل، کوئی لڑائی نہیں، کوئی جھگڑا نہیں۔ قرآن پڑھ کے جو نبیوں، صدیقوں، شہیدوں، ولیوں کے پیچھے چلے وہ سچا ہے، اور جو ان سے جلے وہ جھوٹا۔ اب بات سمجھ آ گئی آپ حضرات کو؟ کوئی نہیں آگا؟ اچھا، اگر آپ چاہیں تو اس مسئلے کو تھوڑا آسان کر دوں۔ نبیوں میں امام الانبیاء کی اطاعت اس وقت ضروری ہے، سمجھ آ رہی ہے؟ حضور فرماتے ہیں اگر موسیٰ علیہ السلام بھی آ جائے، عیسیٰ علیہ السلام، کوئی نبی آ جائے تو اسے بھی میری اطاعت کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہوگا، میری اطاعت کرنی پڑے گی، میری فرما برداری کرنی پڑے گی، میرے دین پہ چلنا پڑے گا، میرا کلمہ پڑھنا پڑے گا۔ نبیوں کے پیچھے امام الانبیاء، صدیقوں کے امام ابو بکر صدیق ہیں، سمجھ آ رہی ہے؟ شہیدوں کے امام حضرت امیر حمزہ بھی ہیں، حضرت فاروق اعظم بھی ہیں، حضرت عثمان غنی بھی ہیں، حضرت مولا علی بھی ہیں، اور کربلا کا بادشاہ میرا حسین بھی ہے۔ کلمہ پڑھ کے میرے نبی کے پیچھے بھی چل، کلمہ پڑھ کے ابو بکر صدیق کا غلام بھی بن۔ اب گنتے چلے آئیے، کلمہ پڑھ کے شہیدوں کے پیچھے، حضرت امیر حمزہ ہوں یا عثمان غنی ہوں، فاروق اعظم ہوں یا مولا علی ہوں، امام حسن ہوں یا حسین ہوں، ان سب کے پیچھے بھی چل۔ اور اگلی بات صالحین، فرما اللہ کے ولی، آج کل کہتے ہیں بابے شاہی کوئی نہیں، اچپ اچپ، تجھے کس نے کہا ہے؟ قرآن کہتا ہے نبیوں کے پیچھے بھی چلو، صدیقوں کے پیچھے بھی چلو، شہیدوں کے پیچھے بھی چلو، اور فرمایا ولیوں کے پیچھے بھی چلو۔ اب یہ نشانیاں ہیں سچے بندے کی، سچے بندے کی۔ اچھا، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ان میں سے کسی ایک کے پیچھے چلے اور باقیوں کو چھوڑ دیں۔ کوئی کہے بس میں نبی کی بات مانتا ہوں، میں نہیں مانتا صدیق اکبر کو، میں نہیں مانتا کسی شہید کو، میں نہیں مانتا کسی ولی کو۔ بھائی جان تو بھی فارغ ہے، رب نے 4 چیزیں دی ہیں، چاروں کے پیچھے چل۔ اچھا، کوئی بندہ کہے میں نبی کے پیچھے بھی ہوں اور میں نوکر صحابہ دا، میں تو صدیق اکبر کو بھی مانتا ہوں، ابو بکر کو بھی مانتا ہوں، تو میں نے کہا پھر شہیدوں کے پیچھے کس نے چلنا ہے؟ امام حسین کا نعرہ کس نے لگانا ہے؟ مولا علی کا کس نے لگانا ہے؟ اور جنہوں نے سجدے میں سر کٹایا، سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات کو؟ اچھا، کوئی کہتا ہے ٹھیک ہے بھائی میں نبی کو بھی مانتا ہوں، صدیق اکبر کو بھی مانتا ہوں، شہید، پر میں ولیوں کو نہیں مانتا۔ ابے کیسے ہو سکتا ہے؟ نبی پاک کے دین پر کوئی عمل کر کے تو دیکھے، رب اسے ولی بناتا ہی بناتا، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ ولی نہ بنے۔ دین پر عمل کرنے کا لازمی نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ بندہ اللہ کا ولی بن جاتا ہے، ورنہ آپ کیا سمجھتے دین پر عمل کرو تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، بندہ کچھ نہیں بنتا؟ نہیں، دین پر جتنا جو عمل کرتا جائے اتنا بڑا اللہ کا ولی بنتا جاتا ہے۔ یہ یاد رکھ لیجئے میرے بھائی، اس واسطے جو کامل اور اکمل بننا چاہے وہ کلمہ پڑھ کے نبی کی سنت پر بھی عمل کرے، کلمہ پڑھ کے صدیق اکبر کا غلام بھی بنے، کلمہ پڑھ کے شہداء کا غلام بھی بنے، اور کلمہ پڑھ کے ولیوں کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ بھی دے۔ جس کے پاس یہ چاروں شاخیں ہوتی ہیں وہ بندہ صراط مستقیم پر ہوتا ہے۔ حل ہو گیا جناب۔ اب کوئی بیچارہ ایڑیاں تو رگڑتا رہے گا لیکن کبھی قرآن کے اس دلیل کا رد کر سکتا، یہ یاد رکھ لیجیے۔ توجہ ہے نا صاحب حضرات؟
عزیزان مکرم، اگر آپ کو یہ سمجھ آ گیا تو تھوڑا سا آگے چلیے تاکہ مسئلہ ہم حل کر لیں. اللہ نے فرمایا اہدنا الصراط المستقیم. اب یہ جو صراط مستقیم ہے اس سے مراد کیا ہے؟ یار علماء تفسیر کی آراء بھی سن لیجئے. صراط مستقیم سے مراد سب سے پہلی بات ہے قرآن. صراط مستقیم سے مراد کیا ہے؟ قرآن. اس کا مطلب ہے قرآن کے راستے پر چلے. قرآن مجید نے جو حلال و حرام اور جو حدود و قیود بیان فرما دی ان سب کو سمجھے اور ان پر عمل کرے. یہ صراط مستقیم ہے. توجہ ہے کہ کوئی نہیں آپ